سر آج وی سو کے جی پرائم منسٹر مودی اور پرائم منسٹر عمران خان ایک ہی روف کے انڈر تھے, لیکن خبریں یہ آ رہی ہیں کہ کوئی ملاقات کوئی ہینڈ شیک بھی نہیں ہوا. ہم نے دیکھا کہ پی ایم مودی نے پاکستان کو اوائڈ کیا ڈسپائٹ کہ پرمیشن دی گئی, تو کس طرح دیکھتے ہیں آج یہ سارے سیناریو کو؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی میٹنگ طے نہیں ہوئی تھی اور یہ واضح تھا کہ کوئی اسٹرکچرڈ ملاقات نہیں ہوگی, نمبر ایک. نمبر دو, آپ یہ دیکھیں کہ ابھی وہ اپنے الیکشن کے ہینگ اوور سے باہر نہیں نکلے. انہوں نے پاکستان سے اجازت مانگی پاکستان اوور فلائٹ کے لیے, پاکستان نے خیر سگالی کے طور پر اجازت دی. اجازت کے باوجود وزیر خارجہ اور وزیر اعظم کو اجازت دی, اجازت کے باوجود انہوں نے لمبا راستہ اختیار کیا. اب یہ کیا عکاسی کر رہا ہے؟ یہ عکاسی کر رہا ہے اس ذہنیت کی جس میں ابھی تک وہ مبتلا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کی جو سرکار ہے وہ ابھی اپنے الیکشن موڈ سے باہر نہیں آئی. ایک ایکسٹریم ایلیمنٹ نے جو ہندوتوا جو ہے نا, اس کی بنیاد پر انہوں نے الیکشن جیتا ہے اور ابھی وہ اسی گروو میں پھنسے ہوئے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ اس وقت آگے بڑھنا جو ہے وہ ان کی کانسٹیچوئنسی جو ہے وہ اس سے متاثر ہوگی. پاکستان کا میسج دنیا کو بڑا واضح ہے, ہم پرامن ملک ہیں, ہم خطے میں امن اور استحکام چاہتے ہیں, لیکن ہمیں کوئی ایسی جلدی بھی نہیں ہے, ہم کوئی لپک بھی نہیں رہے. اگر بھارت تیار نہیں ہے تو پاکستان کو بھی جلدی نہیں ہے. پاکستان انتظار کر سکتا ہے باوقار طریقے سے. مذاکرات ہوں گے تو باوقار طریقے سے ہوں گے, پاکستان ان کے پیچھے بھاگے گا نہیں. دیکھیے, وزیر اعظم کا ایک اپنا ایک بہت بڑی ایک ملک کو دنیا کی چھویں بڑے ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اور انہیں کسی کے پیچھے تعاقب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کا میسج بڑا واضح ہے اور ہم دے چکے, لیکن ہمیں جلدی بھی نہیں ہے, ہمیں اجلت بھی نہیں ہے. ہم نے جو کچھ کریں گے باوقار طریقے سے کریں گے, پاکستان کے مفاد میں کریں گے. ہم نے امن کی بات کی, انہوں نے جارحیت کا مظاہرہ کیا, ہم نے منہ توڑ جواب دیا. ہم امن کے خواہش مند ہیں, جب وہ تیار ہوں گے ہمیں تیار پائیں گے, اور اگر وہ فرار اختیار کرنا چاہتے ہیں ہم ان کا تعاقب نہیں کریں گے. دیکھیے, مجھے یہاں جب میں آ رہا تھا تو مجھے کوئی اس میں شک و شبہ نہیں تھا کہ کوئی مجھے ملاقات کا امکان دکھائی نہیں دے رہا تھا. سر تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.